আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াল আকিবাতু লিল মুত্তাকিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন আম্মা বাদ। নাজরীন, আপকে আপনে প্রোগ্রাম আদাবে জিন্দগি মে হাম আপকা খায়ের মকদম করতে হ্যায়। পিছলে এপিসোড মে হামারি গুফতগু চল রহি থি কে প্যারে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কি আহাদীস মুবারাকা কে মুতাবিক নবী আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে জো পড়োসি কে সাথ হসন সলুক করনে পড়োসি কে সাথ আচ্ছা বর্তাও করনে কি তাকিদ কি থি, উনমে সে আগর দেখা যায় তো এক তরিকা ইয়ে ভি থা কি হাম পড়োসি কে সাথ কিস তরহ আচ্ছে আন্দাজ মে পেশ আ সকতে হ্যায় কি হাম সালাম করেন সালামতি কে জরিয়া। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আর ওয়েসে ভি সালাম করনে কি ফজিলতে আলগ আলগ হ্যায়। ইসকি মিসাল কি নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এক মজলিস মে মৌজুদ থে, এক শখস আয়া উসনে সালাম কিয়া আর কহনে লাগা আসসালামু আলাইকুম। নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ফরমায়া কি 10 নেকি ইসকো মিল গইন। আর ওহি দূসরা শখস আয়া উসি মজলিস কে আন্দর, উসনে কাহা আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ। নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ফরমায়া ইয়ে শখস 20 নেকিয়া লে গয়া। এক তীসরা শখস আয়া আর উসনে কাহা আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু, কে আল্লাহ কি তুম পর সালামতি হো, আল্লাহ কি রহমত হো আর উসকি বরকতে নাজিল হো। তো নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমায়া ইস শখস কো 30 নেকিয়া মিল গইন। তো ইস এতবার সে আগর হাম পড়োসি কে উপর সালামতি ভেজে ইনশাআল্লাহুল আজিজ উসকে জরিয়া আপস মে মুহাব্বত বড়েগি, ও আপকে করিব হোগা, মওয়দ্দত চাহত এক দূসরে কে দিল কে আন্দর মুহাব্বত জ্যাদা সে জ্যাদা বৈঠ জায়েগি। ইয়ে আলহামদুলিল্লাহ সালাম কা ফায়দা হ্যায়। ইসি তরহ হামারে আর পড়োসি কে দরমিয়ান কিস তরহ সে মুহাব্বত পয়দা হো সকতি হ্যায়, উসকা এক তরিকা ইয়ে ভি হ্যায় কি মিসাল কে তোর পর হাম সে আগর উসকি শান মে কোই গুস্তাখি হো যায়, উসকি শান মে কোই খতা হো যায়, তো এসি সূরত মে কোশিশ করেন কে উসসে মাফি মাঙ লেন, ইয়া ইয়ে কে ও আপ পর গুসা হো যায়, আপকো কোই তকলিফ পৌঁছা দে, আপকে বচ্চে কো কোই তকলিফ পৌঁছা দে, ইয়া কোই ভি পরেশানি আগর আপ পর উসকি জানিব সে আতি হ্যায় তো উসকে মামলে কো দবা দেন, আফও দরগুজর কর দেন, উসি মামলে কো ওয়হীঁ পর ঠান্ডা কর দেন, ইনশাআল্লাহ ফির দেখেন কি ও শখস সোচনে পর মজবুর হো যায়গা কি আখির আজীব মসলা হ্যায়, আজীব মামলা হ্যায়, মে ইসকে সাথ বুরাই কা বর্তাও কর রহা হুঁ আর ইয়ে মেরে সাথ আচ্ছাই কা বর্তাও কর রহা হ্যায়। নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম পর আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা নে কুরআনে মুকদ্দাস কে আন্দর জগা জগা এসে লোগো কি তারিফ ভি কি হ্যায় জো আফও দরগুজর কা মামলা করতে হ্যায়। ইসি তরহ তীসরি চিজ ইয়ে ভি হ্যায় কি আপ আপনে পড়োসি কি তিমারদারি করেন, আগর ও মরিজ হো যায়, আগর ও বিমার হো যায়, আগর কিসি বিমারি মে মুবতলা হো যায়, আপ উসকে ঘর যায়ে আর তিমারদারি করেন, উসকি হালত কে বারে মে উসসে পুছেন, ইনশাআল্লাহুল আজিজ ফির দেখেন কি ক্যা উসকা বেহতরিন আসর হোতা হ্যায়। ইয়া ইসি তরহ আগর ঘর পর না যা সকেন, রাস্তে মে উসসে মুলাকাত হো যায়, মসজিদ কে আন্দর উসসে মুলাকাত হো যায়, ইয়া কিসি ভি জগহ উসসে মুলাকাত হো যায়, তো আপ উসসে খৈরিয়ত পুছ লেন, উসকা হাল দরিয়াফত কর লেন, ইনশাআল্লাহুল আজিজ ও জরুর আপসে খুশ হোগা আর উসকে দিল কে আন্দর জো আদাবত জো নফরত জো কদুরত জো দুশ্মনি জো বুগ্জ আর হসদ পয়দা হুয়া হ্যায় ইনশাআল্লাহ ও উসসে দূর হো যায়েগা। নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে এক চিজ বয়ান কি উস শখস কে তাআল্লুক সে কি জিসকা পড়োসি উসকে শর সে মাহফুজ নাহি রহতা। ফরমায়া আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে সহি হাদিস হ্যায় লা ইয়াদখুলুল জান্নাহ, ও শখস জান্নাত মে দাখিল নাহি হো সকতা। মাল্লা ইয়ামানু জারুহু বাওয়াইকা, কি জিসকা পড়োসি উসকে শর সে মাহফুজ না হো ও শখস জান্নাত মে দাখিল নাহি হো সকতা। তো জান্নাত মে দাখিলে কে লিয়ে এক শর্ত পড়োসি কে সাথ হসন সলুক করনা ভি হ্যায়, পড়োসি কে সাথ আচ্ছা বর্তাও করনা হ্যায়, পড়োসি কে সাথ নরমি কে সাথ পেশ আনা হ্যায়। আগর জান্নাত মে দাখিল হোনা চাহতে হো তো সবসে বেহতরিন ইলাজ কি পড়োসি কো তকলিফ না দো, পড়োসি কো তকলিফ দেনা ইয়ে জনাব মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কো তকলিফ দেনে কা বাইস হ্যায়। কিউ ইস তরহ কি নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে জব ইস চিজ সে মানা ফরমায়া কি পড়োসি কো তকলিফ নহীঁ দেনা হ্যায়, পড়োসি কো হকীর নহীঁ সমঝনা হ্যায়, পড়োসি কো কমতর নহীঁ সমঝনা হ্যায়, পড়োসি কো নিচলা নহীঁ সমঝনা হ্যায়। জব নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ইস চিজ সে মানা ফরমা দিয়া তো গোয়া কে ওহ শখস
جو اس چیز پر عمل نہیں کرتا ہے، اس پر عمل پیرا نہیں ہوتا ہے، وہ امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہا ہے، اور جو آپ کی مخالفت کر رہا ہے وہ عرش والے کی مخالفت کر رہا ہے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان کا، نرمی کا، اچھے برتاؤ کا، پڑوسی کے ساتھ معاملہ کرنے کا زیادہ سے زیادہ حکم دیا ہے۔ آپ دیکھیے صحیح بخاری کی روایت، حضرت عمرو بن شرید سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، مسور بن مخرمہ بھی آ گئے، اور ابھی ہم لوگ کھڑے ہوئے تھے کہ اتنے میں حضرت ابو رافع نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام ہیں، وہ بھی تشریف لائے، اور ابو رافع نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ مجھ سے میرا گھر خرید لیجئے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا نہیں، میں نہیں خریدوں گا۔ مسور بن مخرمہ جو ان کے ساتھ تھے انہوں نے کہا ابو رافع کی تاکید کرتے ہوئے کہ نہیں، اللہ کی قسم تمہیں ضرور بھی ضرور خریدنا پڑے گا، خریدو، یا دوسرا مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے اللہ کی قسم خرید لو، یعنی بہتر ہے تمہارے لیے اس کو خرید لو۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ٹھیک ہے میں خرید تو لوں گا، لیکن 4000 درہم سے زیادہ نہیں دوں گا، 4000 درہم دوں گا، اور وہ بھی قسطاً قسطاً، یعنی قسطوں میں، یعنی مثلاً ایک مہینے میں اتنے، پھر ایک مہینے میں اتنے درہم، پھر اگلے مہینے میں اتنے درہم، اس طرح قسطاً قسطاً یعنی قسط وار میں آپ کو وہ درہم دوں گا۔ چنانچہ اس بات پر معاملہ طے ہو گیا۔ حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بڑے غور کرنے کی ضرورت ہے، اگر میں نے نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے نہ سنا ہوتا کہ الجار احق بسقبی، کہ پڑوسی زیادہ مستحق ہے، زیادہ حقدار ہے بسقبی، اپنے گھر کے قریب والے گھر کا، سقب کی محدثین نے تشریح یوں کی ہے، اے ما قرب من داری، یعنی جو آدمی کے گھر سے قریب ہو جس کا گھر، تو وہ سقب کہلاتا ہے۔ لہذا حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا الجار احق بسقبی، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمایا ہے کہ پڑوسی اپنے قریب کے گھر کا زیادہ مستحق ہے، زیادہ حقدار ہے۔ چنانچہ حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ کی قسم مجھے اس کی قیمت 500 دینار دی جا رہی تھی، کہاں 4000 درہم اور کہاں 500 دینار، جبکہ 1 دینار 20 درہم کے برابر ہوتا ہے، اگر اس کے اعتبار سے جوڑ لیں تو بہت ہی زیادہ اس کی قیمت ہو جاتی ہے۔ 500 دینار مل رہے ہیں، وہاں پر انہوں نے نہیں دیا اپنے مکان کو، چونکہ یہ پڑوس میں رہتے تھے، حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف 4000 درہم میں اپنے مکان کو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا۔ یعنی پڑوسی کا اس قدر حق کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حق شفاعہ عطا کیا ہے، الجار احق بسقبی کہا ہے کہ پڑوسی زیادہ حقدار ہے اپنے قریب کے گھر کے، تو بہتر ہے کہ مشورہ کرے اور مشورے کے بعد وہ اپنے گھر کو بھیجے۔ الحمدللہ کتنی بہترین نصیحت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کیا بہترین اصول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، کیا بہترین ضابطہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا کہ اس سے کسی دوسرے پڑوسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، کسی دوسرے پڑوسی کو ذرہ برابر بھی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ یعنی پڑوسی کا اس قدر حق کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حق شفاعہ عطا کیا ہے، الجار احق بسقبی کہا ہے کہ پڑوسی زیادہ حقدار ہے اپنے قریب کے گھر کے، تو بہتر ہے کہ مشورہ کرے اور مشورے کے بعد وہ اپنے گھر کو بھیجے۔ الحمدللہ کتنی بہترین نصیحت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کیا بہترین اصول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، کیا بہترین ضابطہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا کہ اس سے کسی دوسرے پڑوسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، کسی دوسرے پڑوسی کو ذرہ برابر بھی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے بارے میں فرمایا تھا، مسند احمد کی روایت، اس کے علاوہ دیگر کتابوں میں روایت موجود، امام ہیثمی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے روایت کو ثقات قرار دیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فلا جگہ ایک عورت رہتی ہے، بڑی نماز پڑھتی ہے، بڑا روزہ رکھتی ہے، روزے دار ہے، نفلی روزے رکھتی ہے، نفلی نمازیں بھی پڑھتی ہے فرض نمازوں کے ساتھ، صدقہ بھی دیتی ہے، زکوٰۃ بھی ادا کرتی ہے، یعنی اچھی خوبیاں اس کے اندر موجود ہیں، فرائض کی بڑی پابند ہے، لیکن اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک کمی ہے، اپنی زبان سے اپنے پڑوسی کو تکلیف دیتی ہے،
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہیا فی النار، وہ جہنمی ہے، ہیا فی النار، وہ جہنم میں جائے گی۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک اور عورت کا تذکرہ کیا گیا، کہا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز تو پڑھتی ہے، روزے بھی رکھتی ہے، لیکن نفلی روزوں کا اہتمام نہیں کرتی ہے، بس فرائض کی ادائیگی تو کر لیتی ہے، نوافل بہت کم اس کے یہاں پائے جاتے ہیں، صدقہ کرتی ہے زیادہ میں زیادہ، تھوڑا بہت پنیر کا صدقہ کر دیتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس عورت کی خوبی بیان کی گئی اور ایک چیز اور بھی بیان کی گئی، کہا اللہ کے رسول لیکن ایک بات ہے اس کے اندر کہ پڑوسی اس سے ہمیشہ خوش رہتے ہیں، پڑوسیوں کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی ہے اس کی ذات سے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہی فی الجنہ، وہ جنت میں جائے، وہ جنتی عورت ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو کہ جس کی زبان سے اس کے پڑوسی کو تکلیف ہوتی ہے، گرچہ بڑی عبادت گزار ہے، گرچہ بڑی عبادتیں کرنے والی ہے، نماز کی پابند ہے، روزے کی پابند ہے، زکوٰۃ ادا کرتی ہے، ہر قسم کا فریضہ انجام دیتی ہے، لیکن زبان سے پڑوسی کو تکلیف پہنچتی ہے، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جہنم میں جائے گی، وہ جہنمی عورت ہے، اپنی تھوڑی سی، جس کو اس نے تھوڑا سا سمجھا ہے حالانکہ بڑی چیز ہے، اپنی زبان سے پڑوسی کو تکلیف پہنچاتی ہے۔ اور وہیں دوسری طرف ایک عورت کے بارے میں بیان کیا گیا، بس فرائض کی تو پابند ہے، نوافل کا اہتمام نہیں ہے اس کے یہاں، لیکن زبان بڑی پیاری ہے اس کی، زبان سے کبھی کسی کو تکلیف نہیں دیتی، زبان سے کبھی کسی کو برا بھلا نہیں کہتی۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنتی ہے۔ اللہ اکبر، ذرا سوچیں، استفت قلبک استفت نفسک، اپنے دل سے پوچھ، اپنے دل سے سوال کر، کیا واقعی ہم ایسے ہیں؟ کیا کہیں ہم سے ہمارے پڑوسی کو تکلیف تو نہیں پہنچ جاتی؟ کیا کہیں ہم سے ہمارے پڑوسی کو پریشانی تو نہیں پہنچ جاتی؟ ہم سے ناراض تو نہیں؟ کہیں اس کو ہم سے تکلیف تو نہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کی دیوار کے اندر ہمارے گھر کی جانب سے، ہمارے گھر سے پانی رس رہا ہو اور وہ خاموش بیٹھا ہوا ہو؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری زبان کے ذریعہ اس کے بچوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری زبان کے ذریعہ اس کے بچوں پر کوئی مار کوئی پھٹکار تو نہیں پڑی ہے؟ لیکن اس کے باوجود بھی چونکہ وہ ہم سے کمتر ہے، ہم سے چھوٹے درجے کا ہے، کچھ بولتا نہیں۔ اللہ اکبر، اللہ سب کن سن رہا ہے، سب دیکھ رہا ہے۔ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، جو کچھ بات زبان سے نکلتی ہے، یلفظ، جو انسان جو کچھ بھی نکالتا ہے، بولتا ہے، من قول، کچھ بھی بات ہو، الا لدیہ رقیب عتید، مگر انسان کے پاس ایک تیار محافظ ہے، لکھ لیتا ہے۔ پڑوسی کو کیا تکلیف دی ہماری زبان سے؟ کہیں ہمارے ہاتھ سے سو تکلیف نہیں ہوئی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا پڑوسی کے تعلق سے، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت کی، فرمایا اذا طبخت مرقتن، جب تم شوربہ بناؤ، فاکثر ماءہا، پانی کو زیادہ کر دیا کرو۔ کیوں، فائدہ کیا ہوگا؟ اپنے پڑوسی کو دے دیا کرو، ہو سکتا ہے تمہارے گھر میں شوربہ پکا ہو، تمہارے گھر کے اندر کوئی اچھی چیز بنی ہو، مچھلی بنی ہو، مرغا بنا ہو، یا کوئی دوسرا اچھا پکوان تم نے بنایا ہو اور اس کی خوشبو تمہارے پڑوسی کو پہنچی ہو، اور پڑوسی بیچارہ غریب ہے، مفلس ہے، محتاج ہے، فقیر ہے، اس کے پاس اتنے روپے نہیں، اتنے پیسے نہیں کہ وہ اس شوربے کو کھا سکے، اس شوربے کو، اس گوشت کو کھا سکے، اس شوربے کو پی سکے، لہذا اس کو بھی کچھ دے دیا کرو، فاکثر ماءہا، پانی میں اضافہ کر لیا کرو۔ اللہ اکبر، میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قدر خیال رکھا ایک پڑوسی کا کہ پڑوسی کو اس شوربے کی، اس گوشت کی، یا اس کھانے کی بو اگر پہنچ رہی ہے تو وہ اس کو غلط طریقے سے محسوس نہ کرنے پائے، غلط طریقے سے یہ نہ سوچنے پائے کہ کاش کہ میرے پاس بھی یہ چیز ہوتی، کاش کہ میرے پاس بھی پیسے ہوتے تو میں کھاتا پیتا، اپنے بچوں کو کھلاتا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ تو بیچارہ سہ لیتا ہے لیکن چھوٹے چھوٹے معصوم سے اس کے ننھے بچے ہیں اور وہ اس چیز کو نہ سہ پاتے ہوں اور وہ اپنے ماں باپ سے مطالبہ کرتے ہوں کہ اے امی جان، اے ابو جان، ہمیں بھی کچھ کھلائیے ایسی چیز۔ اللہ اکبر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی ہماری اور آپ کی ماں ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، صحیح بخاری کے اندر روایت موجود ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، ان لی جارین، اے اللہ کے رسول میرے دو پڑوسی ہیں، فَإِلَىٰ أَيِّهِمَا اُهْدِي، تو کس کو میں ہدیہ دوں ان دونوں میں سے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرنے والی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، فرمایا کہ جس کا گھر تمہارے دروازے سے ان دونوں میں سب سے زیادہ قریب ہو اس کے گھر ہدیہ دے دیا کرو۔ اللہ اکبر، تحفہ دینا، ہدیہ دینا، عطیہ دینا، گفٹ کرنا، دوستی میں تو گفٹ چلتا ہے، دوستی میں تو ہدیہ چلتا ہے، کاش کہ ایک پڑوسی کو بھی ہدیہ دیا ہوتا۔ ایک آدمی ہے سیب خرید کر لایا بازار سے کم ایک سیب اپنے پڑوسی کو بھی دے، اگر دیکھے کہ وہ بیچارے اس حالت میں نہیں ہیں، اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ وہ سیب کھا سکیں، لہذا ایسی صورت میں کوشش کرے کہ وہ ایک سیب زیادہ خرید لے تاکہ اپنے پڑوسی تک اس چیز کو پہنچا دے۔ یہ چیز صدقہ ہے، اللہ کی قسم صدقہ ہے، کل معروف صدقہ، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بھلائی، ہر نیکی صدقہ ہے، یہ پڑوسی پر جو نیکی کی جا رہی ہے یہ بھی صدقہ ہے۔ اللہ اکبر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر ہمیں وصیت کی پڑوسی کے تعلق سے، کیوں نہ کرتے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا نا کہ برابر جبرائیل مجھے وصیت کرتے رہے پڑوسی کے تعلق سے، تو ظاہر سی بات ہے جب جبریل نبی کو وصیت کر رہے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو وصیت کر رہے ہیں، اور ہر انسان کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ اپنے پڑوس میں رہنے والے انسان کا خیال رکھے، دیکھ بھال کرے، اس کے تعلق سے اچھا برتاؤ کرے تاکہ اس کو کوئی بھی تکلیف نہ ہونے پائے، اور بالخصوص یہ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پڑوس میں رہنے والے کے گھر میں بچے بھی ہوتے ہیں، اور ننھے اور معصوم سے بچوں کو ضرور تکلیف ہوتی ہے، ان کو ضرور تکلیف ہوگی اگر کوئی اچھی چیز ان کو نہ ملے، اگر وہ دیکھ لیں گرچہ بیچارے وہ ننھے معصوم سے بچے اپنی زبان سے کچھ نہ کہہ سکیں، لہذا ہمیں اس بات پر عمل کرنا چاہیے اور پڑوسیوں کے حقوق کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے۔ ناظرین، چونکہ وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ العزیز ہم اگلے ایپیسوڈ کے اندر آپ کے سامنے ایک نیا ٹاپک لے کر کے حاضر ہوں گے جس کا نام ہے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر کیا حق ہیں۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔